ग्लोबल साउथ समिट में इंडिया के प्राइम मिनिस्टर ने ग्लोबल डेवलपमेंट कॉम्पैक्ट अनाउंस किया है। नीडी कंट्रीज के लिए ग्लोबल डेवलपमेंट कॉम्पैक्ट एक ऐसा प्रपोजल अनाउंस किया गया है जिसकी सबसे ज्यादा जरूरत पाकिस्तान को है। चीज़ें हैं जो मोदी साहब ने अपनी तकरीर में कही। एक तो बांग्लादेश का उन्होंने जिक्र किया और आखिरकार बांग्लादेश का जिक्र करते हुए बड़ा सॉफ्ट, जैसा पहले भी डिस्कस करते रहे ना कि भारत बेशक कहता रहे, शोर मचाता रहे, लेकिन बांग्लादेश उनके लिए बहुत अहम है। कि लाहौर हाई कोर्ट ने मुल्क में इंटरनेट की बंदिश के खिलाफ दायर दरखास्त का महफूज फैसला जारी। कोर्ट ने इंटरनेट की बंदिश के खिलाफ आइंदा समात पर वफाकी हुकूमत, वजारत इत्तलात और PTA का एक नुमाइंदा आइंदा समात पर तलब कर लिया। गजा में जंग बंदी की कोशिशों के लिए दोहा में अमरीका, कतर और मिस्र की सालसी में मुज़ाकरात का दूसरा दौर इख्तिताम पजीर हो गया। लेकिन पाकिस्तान इस समिट से बाहर है, आउट है, और ये बड़े ही अफसोस की बात है और बहुत दुख की बात है। पाकिस्तान के अवाम को जिस चीज़ की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है वो ये ग्लोबल डेवलपमेंट कॉम्पैक्ट है, जो आज इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी साहब ने ग्लोबल साउथ समिट में अनाउंस किया है। वो सब नीडी कंट्रीज ग्लोबल साउथ समिट की इस समिट में मौजूद थे, लेकिन एक ऐसा कंट्री जो बहुत नीडी है, जिसको बहुत ज़रूरत है, जिसके मासिस को, जिसकी आवाम को, जिसकी पब्लिक को इन सब चीज़ों की ज़रूरत है, लेकिन वो उसके अंदर मौजूद नहीं था। अब ये किसकी गलती है? पाकिस्तान की तरफ से कहा गया कि तिजारत नहीं करें। एक बार आपको भारत ने कहा कि वो तिजारत करना चाहता है। ये जो बड़े बोल आप बोल रहे हैं वो इसलिए बोल रहे हैं कि ट्रेड की आपको ज़रूरत नहीं है। जो अथॉरिटीज़ हैं, जो मिनिस्टर्स हैं, जो गवर्नमेंट है, ट्रेड की ज़रूरत है इस वक्त पाकिस्तान की आवाम को, मासिस को, पब्लिक को, गरीबों को। इसलिए मुंह उठा के आप बड़े फख्र से कह रहे हैं हम ट्रेड नहीं करते इंडिया के साथ। क्यों नहीं करते आप ट्रेड? आपके लोगों को ज़रूरत है। तो इस बात को इंडोर्स करना और इसकी तारीफ करना, दिस इज़ नॉट एक्सेप्टेबल। मैं आपको बताती हूँ कि ये क्या है, इसके अंदर क्या क्या कुछ है। ये जो ग्लोबल डेवलपमेंट कॉम्पैक्ट है, फिर आप ये समझेंगे कि जो मैं बात कर रही हूँ, बल्कि मैं आपको सुनवाऊंगी भी कि क्या कहा गया है। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ऑन सैटरडे proposed a comprehensive and human-centric global development compact for the global south and said it will focus on trade, sustainable growth, technology sharing, financing of projects under an overall framework of the India growth story. The needy countries will not be burdened with debt in the name of development finance. उन्होंने कहा कि ये जो न्यू इनिशिएटिव है ये ग्लोबल साउथ के उन तमाम कंट्रीज को होगा जिनको इसकी सख्त ज़रूरत है और उनको फाइनेंस करेंगे। उन्होंने एक फंड अनाउंस कर दिया है भारत ने ग्लोबल साउथ के कंट्रीज के लिए। तो इसमें उनकी तरफ से चाइना की तरफ भी इशारा है कि जो ये बात कही गई ना कि फाइनेंस ऑफ प्रोजेक्ट्स विदाउट बर्डन ऑफ डेट, पाकिस्तान की तरफ भी इशारा है कि पाकिस्तान के ऊपर इस वक्त डेट का जितना बर्डन है और चाइना के कितने बड़े हाई लेवल प्रोजेक्ट्स जो वहाँ पर हैं, जिसमें कि CPEC भी है, लेकिन ये पाकिस्तान ही जानता है कि वो चाइना के कर्जे तले कैसे दबा हुआ है। तो ये जो ग्लोबल कॉम्पैक्ट अनाउंस किया गया है, डेवलपमेंट कॉम्पैक्ट, इसमें उन्होंने कहा है कि ये वो नहीं होगा, आपको हम कर्जा देंगे, आपको हम फाइनेंस करेंगे इन तमाम कंट्रीज को, लेकिन विदाउट कर्जा, विदाउट डेट, विदाउट लोन, जिसमें आपको आपके ऊपर बर्डन ना पड़े। अब मुझे आप ये बताएं कि क्या इसकी ज़रूरत नहीं है पाकिस्तान को? सबसे ज़्यादा ज़रूरत नहीं है इसकी इस वक्त और भी कंट्रीज़ को। और एक और बात बड़ी है, मैं आपको बताती हूँ। इस वर्चुअल समिट में बांग्लादेश के मोहम्मद यूनुस भी शामिल हैं। सबसे पहले मैंने उनको देखा बैठे हुए वहाँ पे। वो भी ये समिट अटेंड करें, क्यों नहीं करेंगे? मैंने आपको बोला था बांग्लादेश तो शाना बिशाना खड़ा होगा
وہ جو شانہ بشانہ ایک بچپن سے پڑھتے چلے آ رہے ہیں نا ہم کتابوں پہ کہ عرب کنٹریز جو ہیں وہ پاکستان کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں اور سعودی عربیہ شانہ بشانہ وغیرہ وغیرہ اس طرح کی امہ برادری اور امہ کی جو باتیں ہوتی ہیں، تو بنگلہ دیش اس وقت شانہ بشانہ کھڑا ہے اپنے برادر ملک انڈیا کے ساتھ. آپ وہ بھول جائیں جو آپ بات کر رہے تھے نا، ہمیں خدشات تھے کہ جناب یہ ہو گیا تو پھر ہم نے کہا لو بھی واہ واہ یہ تو بہت. وہ نہیں چاہیں گے کہ ان کے تعلقات بنگلہ دیش کے ساتھ خراب ہوں، تو انہوں نے تو کہا کہ جی ہم بنگلہ دیش کی جو ڈیولپمنٹ کی جو جرنی ہے اس میں ان کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں اور ہم اپنے تعلقات کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں. اور پھر آخر میں انہوں نے، چونکہ RSS کا بہت پریشر تھا، اسی دن جو RSS کے چیف ہے نا موہن بھگوت، انہوں نے ایک بیان دیا کہ جی جو بنگلہ دیش میں ہندو کمیونٹی ہے اس کے لیے حکومت آواز اٹھائے. تو وہ مودی صاحب کو بہرحال ہندوؤں کی بات کرنی تھی، بنگلہ دیش کے جو وہاں پہ ہندو کمیونٹی ہے جو 8% کے لگ بھگ ہے، تو انہوں نے سافٹ مائلڈ طریقے سے کہا کہ جی تھوڑا خیال رکھو ہندوؤں کا بھی. ہم بھی یہی کہتے ہیں، بلکہ جو چیف ہیں، چیف ایڈوائزر ٹو دا انٹرم سیکٹر ڈاکٹر محمد یونس، انہوں نے بھارت کے جو ہائی کمشنر ہیں ڈھاکہ میں ان سے ہی ملاقات کی، ان کو ایشور کیا کہ جی ہم وی ول فلی پروٹیکٹ آر بنگلہ دیشی ہندوز، یہ ہماری اپنی کمیونٹی ہے، تو بھارت کو اس میں اتنا فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے، یہ لوگ ہمارا حصہ ہیں بنگلہ دیش کا، تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. تو اسی لیے بنگلہ دیش جو پرائم منسٹر مودی تھے انہوں نے یہ بڑے سافٹ طریقے سے کھیلا اس کو. جو 3-4 باتیں انہوں نے امپورٹنٹ کی، ایک تو انہوں نے پاکستان کا نام نہیں لیا، جو کہ اب وہ نہیں لیتے، خوشی کی بات ہے، لیکن پاکستان کو وہ بالا کوٹ سرجیکل اسٹرائک اور ایئر اسٹرائک کہہ کے یہ دھمکی دی کہ جی ہم نے آتنوادیوں یا دہشت گردوں کو سبق سکھا دیا اور اب بالکل جو ہے نا معاملات ٹھیک چل رہے ہیں، اگر دوبارہ ہوا تو ہم پھر طاقت رکھتے ہیں، ہمیں کوئی یہ ہے کہ کوئی انڈر اسٹیمیٹ نہ کرے کہ ہم کیا کر سکتے ہیں. وہی دھمکیاں جو دیتے ہیں نا وہ ٹیپیکل لینگویج، ٹیپیکل نیریٹو، ایک ایگریسو، نتھنگ نیو. اس کے بعد جو انٹرنلی انہوں نے باتیں کی وہ بڑی انٹرسٹنگ ہے. ایک تو مسلمانوں کے تو خلاف ایسی ہندوتوا کے لوگ تو ہیں نا، ابھی انہوں نے رام مندر بنا دیا، وہ معاملہ چل گیا. مقبوضہ جموں اور کشمیر کا جو اسپیشل اسٹیٹس تھا یا آرٹیکل 35A تھا اس کو ختم کر دیا. اب الیکشنز بہرحال ہو رہے ہیں، اناؤنس ہو گیا مقبوضہ جموں اور کشمیر میں 18 ستمبر کو پہلا 3 فیز الیکشنز ہوں گے، 18 ستمبر، 25 اور پھر 1 اکتوبر، جس طرح سپریم کورٹ نے کہا تھا بھارت کی. تو 4 اکتوبر کو رزلٹ آئے گا، اس پہ ہم انشاءاللہ اگلے ہفتے بات کریں گے. تو انہوں نے یہ کہا، یہ 2 کام تو انہوں نے کر لیے نا، رام مندر بنا لیا، یہ کر لیا. اب ان کا تیسرا جو ہے وہ ہے یونیفارم سول کوڈ، کہ مسلمانوں کا جو پرسنل لا ہے نا اس کو ختم کیا جائے. اب یہ بھی دیکھیے ایک عجیب طرفہ تماشا ہے، کہتے ہیں کہ جی ہمیں یونیفارم سول کوڈ کی بجائے سیکولر سول کوڈ کی طرف جانا چاہیے. اب BJP RSS اور سیکولر، مطلب کچھ سمجھ میں بات آتی ہے آپ کو؟ یہ سیکولرزم کی باتیں کب سے تو مجھے تو ہنسی آ گئی جب پرائم منسٹر مودی نے کہا کہ سیکولر سول کوڈ. او بابا، پہلے اپنے جو آپ ہندو ایکسٹریمسٹ ہیں ان کو تو قابو میں کر لیجئے. یہ جو صبح شام مسلمانوں کے خلاف راگ الاپتے رہتے ہیں، ان کے خلاف بیانات دیتے رہتے ہیں، جس طریقے سے مسلمانوں کی مساجد کو آپ نشانہ بنائے ہوئے ہیں، جو مسلمانوں کے شہر ان کے نام آپ تبدیل کر رہے ہیں، جو ایون نیو دہلی میں بہت سی ایسی مساجد منتہا گیا جو بالکل ویران پڑی ہیں، اور اب جو وقف بورڈ ہے بھارت کا اس کے خلاف کیسز چل رہے ہیں، اس کو ایک لحاظ سے جو ان کے پاس پراپرٹیز ہیں وہ لینے کی کوشش کر رہے ہیں. تو پہلے آپ کس منہ سے سیکولرزم کی باتیں کرتے ہیں محترم؟ خدا کا خوف کریں. آپ کو یہ ہندوتوا کے لوگوں کو یہ سیکولرزم نہیں جچتا.